اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم. روبرو خانے خدا ہوں، خانے کعبہ کے سامنے ہوں، آج شب جمعہ ہے اور بہرحال یاد کر رہا ہوں آپ کو، آپ کے تمام مرحومین، اور آپ کے لیے خاص کر دعا گو اس بارگاہ میں خداوند عالم تمام حوائج کو پوری کرے، تمام مشکل تمام گرفتاریوں کو دور کرے انشاءاللہ. جو جو دلی حاجتیں ہیں خاص کر بہرحال یہاں ہر مریضی ہر بیماری کے لیے انشاءاللہ میں آپ کے لیے اور آپ کی فیملی سب کو یاد کر رہا ہوں. ان شاء اللہ ثقیل کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا اور میں بھی دعا کر رہا ہوں ان شاء اللہ خدا رحمت کرے. آج شب جمعہ کے صدقے میں پروردگار آپ سب کو اہل بیت خیر، پروردگار اپنے حفظ و امان رکھے ان شاء اللہ. ضرور میں دعا گو ہوں ان شاء اللہ، اپنی دعاؤں بھی برال ثقیل کو یاد رکھیے گا. برال جہاں کہیں بھی جاتا ہوں ہر جگہ آپ سب کو یاد کر رہا ہوں، آپ سب کے لیے دعا کر رہا ہوں ان شاء اللہ. چلیں اپنی دعا میں یاد، جیسے یہاں ملاقات ہوئی ان شاء اللہ خانے خدا کے سامنے ایسے ہی کہیں اور ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. എപ്പോഴും റബ്ബനാഥിനെ ചൊല്ലാം, ഒന്നും ചൊല്ലിയില്ലെങ്കിലും തവാഫ് ശരിയാവുന്നതാണ്. അതാണ് ഹജറുൽ അസ്വദിന്റെ പൂര. നമ്മൾ ഏഴ് ചുറ്റി കഴിഞ്ഞാൽ പിന്നെ ചെയ്യേണ്ടത് അതാണ്. പത്ത്